हाय व्यूअर्स, दुआ करती हूँ कि आप सब खैरियत से हों। आजकल सोशल मीडिया पर मुस्तफ़ा आमिर नामी नौजवान के लर्ज़ाखेज़ कत्ल की खबरें जो हैं बहुत वायरल हैं और हर व्लॉगर और जर्नलिस्ट उस पर रिपोर्टिंग करते हुए तबसरा करते हुए नज़र आ रहा है। और चूँकि अब ये केस हाई प्रोफाइल केस बन गया है, इसलिए मेन स्ट्रीम मीडिया भी बाकायदगी से इसकी रिपोर्टिंग कर रहा है। और अगरचे कातिल और उसके वालिद बहुत सी नाजायज़ दौलत के मालिक हैं, जो कि उन्होंने बहुत नाजायज़ ज़राए से मंशियात के ज़रिए और इलीगल कामों के ज़रिए कमाई है, और वो यकीनन उस दौलत का इस्तेमाल करने की कोशिश भी कर रहे होंगे, पुलिस में भी, अदलिया में भी, लेकिन उनकी ये दौलत अब काम नहीं आएगी। उसकी वजह ये है कि सोशल मीडिया ने इस वक्त पूरी नज़र रखी हुई है पुलिस पर भी और अदलिया पर भी। और जब कोई केस सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है तो फिर उम्मीद हो जाती है कि इसमें मकतूल को इंसाफ मिलकर रहेगा। और इसकी कत्ल देखें, कत्ल हमारे माशरे में रोज़ाना हो रहे हैं। ये कोई नई बात नहीं है कि किसी ने किसी को कत्ल कर दिया, लेकिन इस अंदाज में कत्ल करना जो दरिंदगी से भी आगे हो, इतने बेरहमाना तरीके से, अज़ियतनाक तरीके से कत्ल करने के जो वाक़यात हैं वो ज़रा कम होते हैं। और यही वजह है कि सोशल मीडिया जो है इसकी बाकायदा रिपोर्टिंग कर रहा है। और हर जर्नलिस्ट और आवाम की यही ख्वाहिश है कि मुलजिम को कैफ़रे किरदार तक पहुंचना चाहिए और मकतूल को इंसाफ मिलना चाहिए। पहले तो उसको जुडिशल कर रहे थे, ये तो जब सोशल मीडिया में एक शोर मचा तो उसको पुलिस को रिमांड दिया गया, और उस रिमांड में आज उसने इकबाल जुर्म भी कर लिया। बल्कि ये भी बताया है कि किस तरह से वो जो अरमगान कातिल है उसने अजियत दे देकर मुस्तफ़ा आमिर की जान ली। किस तरह पहले रॉड्स मार मार कर उसको ज़ख्मी किया, फिर गाड़ी में ले गया और डिग्गी में डालकर उसको ज़िंदा जला दिया और तमाशा देखते रहे। उसने खुद बताया है कि मैं उसे इस अजियत में देखकर बहुत खुश हो रहा था। मुझे लग रहा है कि कोई भी नॉर्मल इंसान इतना जालिम नहीं हो सकता, इतना बड़ा दरिंदा नहीं हो सकता। वो यकीनन उस वक्त ड्रग्स के ज़ेरे असर था, क्योंकि ये जो लोग ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं ये इंसान का होश तो उड़ा के ले जाती हैं, लेकिन उसको वो इस तरह से उसके असर में आ जाता है कि फिर कोई किसी को कत्ल करना उसके लिए कोई मसला नहीं रहता। आपको याद है ना नूर मुकद्दम कत्ल केस, जिसमें कि एक्स एम्बेसडर की बेटी थी नूर मुकद्दम, और उसका जो दोस्त था ज़ाहिर जाफ़र, जो कि एक बहुत बड़ी कंपनी जाफ़िर ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का मालिक का बेटा था, उसने उसको बड़े बेरहमाना अंदाज में कत्ल किया, उसका सर तन से जुदा कर दिया। और उस वक्त भी मीडिया ने बहुत शोर मचाया। सोशल मीडिया जो था एक लम्हे के लिए भी गाफिल नहीं हो रहा था उस कत्ल से, और यही वजह है कि इंसाफ मिल गया नूर मुकद्दम को और उसको सज़ाए मौत हो गई। उसके बाद सोशल मीडिया पे लोगों ने सोचा कि ठीक है भाई, उसको इंसाफ मिल गया है तो अब चलें हम और बहुत से केसेस हैं उसकी रिपोर्टिंग करते हैं। लेकिन वो क्या कि जो ही सोशल मीडिया की नज़रें उस केस से हटीं, आज तक वो जो सज़ाए मौत का अमल है वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, और आज भी वो ज़िंदा फिर रहा है कातिल। तो बात यही है कि हमारे यहाँ इंसाफ का निज़ाम बहुत अजीब है, बल्कि बहुत तनज़्ज़ुली का शिकार है। और ख़ास तौर पे जो अमीर लोग जिनके पास दौलत बहुत होती है वो साफ बच निकलते हैं किसी भी बड़ी सज़ा से। तो इस पर हम लोग शर्मिंदा भी हैं और हम दुनिया के सामने आंख नहीं उठा सकते जब हम अपने इंसाफ के निज़ाम को लेते हैं। तो अब ये वाला जो केस चल रहा है इस वक्त, मुस्तफ़ा आमिर को उसी के दोस्त ने, अरमगान ने जिस तरह कत्ल किया है, तो हमें लग तो रहा है कि उसे इंसाफ मिल जाएगा। लेकिन इंसाफ मिलने के बाद जब सोशल मीडिया जो है उधर से नज़रें हटा लेगा, तो क्या उस पर वो जो हुक्म होगा फांसी का या जिस तरह भी उस पर अमल हो सकेगा? मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा, क्योंकि ये लोग, दौलतमंद लोग जो होते हैं ना, जिनके पास नाजायज़ दौलत के अंबार होते हैं, ये ख़रीद लेते हैं लोगों को, पुलिस को भी ख़रीद लेते हैं, जजों को ख़रीद लेते हैं, और तो हम क्या कहें। लेकिन बहरहाल इस वक्त तो हर
انسان کی اور ہر جرنلسٹ کی یہ خواہش ہے کہ اس شخص کو سریعام پھانسی ملنی چاہیے، اس ارمغان نامی لڑکے کو. اس کو اتنی صفاقی سے اس نے قتل کیا اور اس کو سریعام پھانسی ہونی چاہیے تاکہ لوگ عبرت پکڑیں اور ایسے واقعات نہ ہوں. ایسے واقعات کے ریپیٹ ہونے کی وجہ یہی ہے کہ ایسے لوگوں کو سزا نہیں دی جاتی. اب بات یہ ہے کہ جو اہم بات اس میں یہ ہے کہ جو مقتول کی ماں ہے وہ کہہ رہی ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ اس کا دوست ہے مصطفیٰ کا ارمغان، اور وہ لا علمی کا اظہار کیا، جبکہ میں یہ سمجھتی ہوں ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو اپنے بچوں کے دوستوں کا پتہ نہ ہو. اور ایسے واقعات، ایسے حادثات تبھی ہوتے ہیں جب والدین اپنے بچوں کے دوستوں، اس کی کمپنی سے بالکل آنکھیں بند کر لیتے ہیں. وہ کہاں جا رہا ہے، وہ رات کو کس پارٹی میں، اس کے دوست کس طرح کے ہیں، وہ اس پر بالکل نظر نہیں رکھتے. تو پھر ایسے واقعات کا ہو جانا کوئی بعید از قیاس نہیں ہے. اور ویسے بھی جب کوئی انسان کسی سے دوستی کرتا ہے تو اس میں کچھ کامن چیزیں ہوتی ہیں، کامن انٹرسٹ ہوتے ہیں تو دوستی کرتا ہے نا. تو یقیناً مصطفیٰ عامر جو تھا وہ بھی منشیات کا استعمال کرتا ہوگا. اس کے علاوہ وہ ان کی پارٹیز میں جاتا تھا. اس کے علاوہ بقول اس کی ماں کے ایک لڑکی جو مارشا نامی ہے یا پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، 4 سال سے ریلیشن میں تھا اور وہ لڑکی بھی منشیات کا استعمال کرتی تھی. تو اگر اس کی ماں کو یہ پتہ ہے تو اسے مصطفیٰ کا کیوں نہیں پتہ ہے؟ اور وہی لڑکی وجہ تنازع بنی ہے ان دونوں کے درمیان. اور لیکن بہرحال وہ وجہ تنازع بنے کچھ بنے، قتل تو ارمغان نے ہی کیا ہے، اس لڑکی کی وجہ سے کیا ہے یا جس وجہ سے بھی کیا ہے، تو اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن بہرحال جب والدین جو ہے اپنے بچوں کی سرگرمیوں سے لا علم رہنا شروع کر دیتے ہیں یا جان بوجھ کے غافل رہنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. کیونکہ اگر مصطفیٰ اس لڑکے سے دوستی نہ کرتا، ان کی پارٹیز میں نہ جاتا، منشیات کا استعمال نہ کرتا تو یہ حادثہ کبھی نہ ہوتا. اور سب سے زیادہ تکلیف کی بات یہ ہے کہ وہ ایک بڑا خوش شکل سا لڑکا ہے مصطفیٰ. ایدھی سینٹر والوں نے بتایا ہے کہ کچھ لوگوں نے کہا نا کہ اس کی جو لاش ہے اس کا سر نہیں تھا، بازو نہیں تھے. ایسا نہیں ہے. ایدھی سینٹر والوں نے بتایا ہے کہ جب اس کی لاش کو انہوں نے جا کر دستیاب کیا ہے اس گاڑی کی ڈگی میں تو وہ مکمل تھا، اس کے تمام اعضاء تھے، لیکن جب اسے اٹھانے کی کوشش کی تو وہ راکھ کی طرح بکھر گئے کیونکہ لاش ڈگی میں بند تھی اور اسے بند ڈگی میں ہی آگ لگا دی گئی تھی. تو وہ اس قدر اس کی ہڈیاں، اس کا سب کچھ راکھ بن کر رہ گیا. تو چنانچہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اب ڈی این اے بھی شاید نہ لیا جا سکے جو لاش اس حالت میں ہے. وہ تو پھر انہوں نے دفن کر دیا امانتاً ایتھی سینٹر والوں نے. لیکن جب میں ویژولائز بھی کرتی ہوں نا کہ اس کے بازو، اس کے جسم کے حصے راکھ کی طرح بکھر گئے جب اسے اٹھانے کی کوشش کی ڈگی میں سے، تو یقین کریں کہ مجھے کچھ ہونے لگتا ہے اور میرا دل بند سا ہونے لگتا ہے اور میرے دل سے بد دعا نکلتی ہے کہ اس مجرم کو کسی صورت بھی اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. چھوڑنا کیا، اس کو پھانسی دینی چاہیے اور جلدی ہونا چاہیے یہ عمل، کیونکہ یہ ویسے بھی بہت سے کیسز میں مطلوب تھا. یہ منشیات کی خرید و فروخت میں، اس کے علاوہ بھتہ وصولی کے کیسز میں یہ جیل میں رہ چکا ہے. اس نے 20 گارڈز رکھے ہوئے تھے، گھر کے باہر سیکورٹی کا انتظام تھا. اس نے پولیس والے جب اس کے گھر ریڈ کرنے گئے تو اس نے فائرنگ کروائی ہے اور ایک ڈی ایس پی اور 2 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے. اس کے بعد بھی اگر پولیس، میں سمجھتی ہوں، کسی طرح کی اسے رعایت دیتی ہے تو پھر تو ہمارے ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. اتنا بڑا مجرم جو اتنی دفعہ جیل جا چکا ہے مختلف جرائم میں، اور اس کا باپ بھی اسی طرح کا، اس کو تو میں سمجھتی ہوں زندہ ان لوگوں کو چھوڑ دینا، یوں سمجھ لیں کہ آپ اپنے معاشرے کے لیے مزید تباہی کا سامان پیدا کر رہے ہیں. ایسے یہ اگر کسی اور ملک میں ہوتے نا تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ ان کے ساتھ کیا برتاؤ وہ لوگ کرتے. انہوں نے تو کوئی کسر چھوڑی ہی نہیں. ان کے اندر تو اچھائی کا کوئی بھی پہلو نہیں ہے جس پر ان کے اوپر رحم کیا جا سکے. ارمغان نامی لڑکا جو ہے اس میں کون سا جرم ہے جو اس نے نہیں کیا ہے، اور وہ صرف پیسے کے زوم پر، یا اس نے کچھ پولیس اسٹیشنز کے کچھ سب انسپیکٹرز کو اپنے ساتھ ملا لیا اور وہ جو زندگی گزارا تھا وہ سوچ رہا تھا کہ اب تو کوئی پوچھنے والا ہی اسے نہیں ہے. لیکن ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ اتنا بڑا جرم کرنے کے بعد، آخر وہ بھی کوئی لاوارث تو نہیں ہے نا مصطفیٰ عامر کے گھر والے، وہ بھی ظاہر ہے ٹھیک ٹھاک اسٹیٹس کے مالک ہیں اور وہ کسی صورت بھی اس چیز کو چھوڑیں گے نہیں، اور نہ ہی وہ کسی بھی بڑی قیمت پر اپنے بیٹے کا قتل معاف کریں گے. تو اس وقت تو سب کی نگاہیں اس کیس پر ہیں کہ مجرم کو فوری طور پر سزا ہونی چاہیے. اس کیس کو زیادہ لٹکانا نہیں چاہیے سالوں تک.
اور کیونکہ اس میں ہر چیز اب تو اعتراف جرم بھی کر لیا، ثبوت سارے شواہد، وہاں سے خون ملا ہے انہیں، اور اس نے اور وہ آلۂ قتل بھی مل گیا ہے. پھر وہ گاڑی اور اس کا دوست شیراز، اس نے سب کچھ بتا دیا ہے کہ میں بھی ساتھ تھا اس کے ارمغان کے. میں نے اسے بہت کہا کہ مت مارو جان سے، بس رہنے دو، لیکن یہ باز نہیں آیا. تو پتہ نہیں کہاں سے اتنی نفرت اس کے اندر آ گئی تھی. تو تمام شواہد کے بعد میرا